बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाज़िर खिदमत है आपका मेज़बान अब्दुल कुद्दूस रावलपिंडी इस्लामाबाद और लाहौर की ताज़ा तरीन अपडेट्स के साथ। नाज़रीन, पाकिस्तान के ये जो बेहिस हुक्मरान हैं, ये कितना बड़ा अज़ाब इलाही बने हुए हैं 25 करोड़ आवाम पर कि अब लोगों को ये एहसास हो रहा है कि काश हमारे ऐसे खुद गर्ज हुक्मरान ना ही होते तो बेहतर था। आज ये लोग सैलाब मुतासरीन के पास भी सिर्फ फ़ोटो सेशन करवाने के लिए जा रहे हैं। इससे आवाम को कितनी अजियत हो रही है जो पहले ही सैलाब की तबाहकारियों से मुतासर हैं। ये हुक्मरान आवाम को मुसीबत की इस घड़ी में सपोर्ट करने की बजाय उल्टा और उनकी मदद करने की बजाय उल्टा उनके लिए एक मुसीबत बने हुए हैं। जो कुछ सियालकोट में हुआ अभी तक उसकी बाज गश्त सुनाई दे रही है और सोशल मीडिया ने सारा जो वहाँ पर ड्रामा किया गया उसे बेनकाब कर दिया है, क्योंकि जो मेन स्ट्रीम मीडिया है उसने तो वही राग अलापा जो सरकारी महकमा इत्तलात ने उन्हें पहुँचाया। जो हकीकत है वो वहाँ पर जो हमारे सोर्सेज हैं उन्होंने बताई और जो सोशल मीडिया पर वीडियोस वायरल हुई हैं उनसे लोगों को पता चला। नाज़रीन, आज सारी तफसील हम आपको बताएंगे कि रावी में क्या हुआ। रावी में जब मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ गई वज़ीर आला पंजाब तो कौन कौन उनके साथ था और वज़ीराबाद में टिक टाकर वज़ीर आला के साथ क्या बीती कि उन्हें एक जाली खैमा बस्ती दिखाई गई। जो ही वो वहाँ से विजिट ख़त्म करके गई तो पीछे से सारी खैमा बस्ती उखाड़ ली गई और जो जाली मुतासरीन सैलाब वहाँ बिठाए गए थे वो भी अपने अपने घरों को चले गए। ये असली सैलाब मुतासरीन का सामना करने से क्यों घबरा रहे हैं, असली सैलाब मुतासरीन के पास जाने की जुर्रत क्यों नहीं कर रहे हैं, ये एक्सक्लूसिव तफसीलात भी आज की इसी वीडियो में हम आपके साथ शेयर करेंगे कि किस तरह अशराफिया को बचाने के लिए आवाम को, गरीब आवाम को डबोया गया लाहौर में। और रावी में जो सारी वारदात का मुल्ज़म नंबर 1 था, जो सरगना था, जो माफिया राज था, जो गॉडफादर था, वो वज़ीर आला के हमरा था। बड़ी अफसोसनाक सूरत हाल के मज़ीद भी डबोया जा रहा है जो लोग पहले डूब चुके हैं उन्हें। मरियम नवाज के साथ जो कुछ हुआ वो आज स्पेशली आज की वीडियो में हम आपके साथ शेयर करेंगे जो हर किसी के लिए बाइस इबरत होगा। नाज़रीन, किस तरह कुदरत ने बड़े वाज़े अंदाज में अशराफिया से इंतकाम लिया है और जो इस सैलाब के एक्टिविटी है, इमदादी सरगर्मियाँ हैं या सैलाब से बचाव के लिए हुकूमत के इक़दामात हैं, उनके ज़रिए ये खुद ही बेनकाब हो रहे हैं और आवाम में इनके ख़िलाफ़ जो नफ़रत है वो बढ़ती चली जा रही है। लेकिन तफसील में जाने से पहले हम अपने नए आने वाले दोस्तों को ये याद दिलाना चाहते हैं कि ये चैनल आपका अपना है, इसलिए आपसे सब्सक्राइब करके घंटी का निशान ज़रूर दबा दें ताकि हमारी नई आने वाली ऐसी ही रिसर्च बेस्ड वीडियोस आपको बरवक्त मिलती रहें और कोई अहम वीडियो आपकी नज़रों में आने से रह ना जाए। नाज़रीन, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे या हमारी टाइमलाइन पर मौजूद कोई और वीडियो आपको पसंद आए तो उसे आपने अपने दोस्तों के साथ शेयर करना है, अपने फेसबुक ग्रुप्स में और अपने व्हाट्सएप ग्रुप्स में, ताकि चिराग से चिराग जलता रहे और हम सब मिलकर जो हकीकी सूरत हाल है वो आवाम के सामने ला सकें। नाज़रीन, एक तरफ सैलाब की तबाहकारियाँ हैं तो दूसरी तरफ अशराफिया की मक्कारियाँ हैं और जो तीसरी तरफ हुक्मरानों की अदाकारियाँ हैं, जिससे अवाम दोहरी बल्कि तिहरी परेशानियों में मुब्तला हैं। वज़ीर आला पंजाब मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ पिछले एक हफ्ते से रोज़ाना सुबह सवेरे उठती हैं अच्छी तरह तैयार होकर और एक कनीज़ों का और गुलामों का एक काफ़िला साथ लेकर चल पड़ती हैं। सैलाब मुतासरीन के साथ टिक टाक बनवाने के लिए निकल खड़ी होती हैं। पहले वो रावी किनारे गईं, फिर सियालकोट, फिर वज़ीराबाद समेत पंजाब के दूसरे इलाकों में वो गईं। इब्तदाई कवरेज तो बड़ी पॉजिटिव रहती है नाज़रीन जब वो जाती हैं और उसकी कवरेज जारी की जाती है, क्योंकि इन इवेंट्स की वो तमाम कवरेज पंजाब हुकूमत खुद जारी कर रही है और फिर पीछे से जो उनका महकमा है DGPR वो फ़ोन कॉल पर फॉलो अप करता है, मोबाइल कॉल्स जाती हैं, व्हाट्सएप मैसेजेस जाते हैं, व्हाट्सएप ग्रुपों में इस तरह के क्लिप्स जो हैं टिक टाक कर वज़ीर आला के वो भिजवाए जाते हैं। फिर वो क्लिप्स जो हैं
وہ سوشل میڈیا پر بھی وائرل کیے جاتے ہیں، ٹویٹس بھی کیے جاتے ہیں، اور جو مین اسٹریم میڈیا ہے اسے بھی ریکویسٹ کی جاتی ہے کہ اخبارات میں شہ سرخیاں لگائیں تصویروں کے ساتھ، اور جو الیکٹرانک میڈیا ہے، جو نیوز چینل ہے، انہیں کہا جاتا ہے کہ ہیڈ لائنز میں محترمہ کو دکھایا جائے، اور پھر اس کے عوض اشتہارات کی ان پر بھرمار کی جاتی ہے، کروڑوں اربوں روپے سالانہ کے اشتہار بطور رشوت دیے جاتے ہیں، اور میڈیا کو جو اصل اسٹوریاں ہیں وہ پھر بعد میں سوشل میڈیا پر عوام شیئر کرتے ہیں، یا جو سوشل میڈیا واریر ہیں آپ کے ہمارے اور 25 کروڑ عوام کے درمیان سے، وہ یہ سٹوریاں جو ہیں بڑے دلچسپ اور سنسنی خیز انداز میں وہ اصلی حقیقت جو ہے وہ سامنے لاتے ہیں، کیونکہ حقیقی ویڈیوز کو وائرل ہونے میں 1-2 روز لگ جاتے ہیں، اس لیے جو اصل کہانی ہے وہ اس پر جو ہمیں ویڈیو بنانے میں کچھ تاخیر بھی ہو جاتی ہے، لیکن یہ معاملات اتنے دلچسپ اور سنسنی خیز ہیں کہ ان کی تفصیلات آپ کے ساتھ شیئر کرنا بہت ضروری ہو جاتا ہے۔ ناظرین، آپ کو یاد ہوگا کہ مریم نواز صاحبہ جب راوی کنارے لاہور کے سیلاب متاثرہ علاقوں میں گئیں تو علیم خان ان کے ہمراہ تھے، عبدالعلیم خان وفاقی وزیر نجکاری۔ یہ ناظرین وہی علیم خان ہیں جس کے خلاف کسی زمانے میں محترمہ مریم نواز شریف نے ٹویٹ کیا تھا کہ پی ٹی آئی نے لاہور کے بدنام قبضہ گروپ سرغنہ علیم خان کو ٹکٹ دے دیا ہے 2013 کے الیکشن میں۔ پھر ناظرین آپ کو یاد ہوگا 2018 کے الیکشن میں بھی علیم خان قبضہ گروپ پر بدنام تھا بقول محترمہ مریم نواز شریف کے، لیکن پھر خدا کی قدرت دیکھیں کہ آج وہی قبضہ گروپ کا سرغنہ مافیا ڈان راوی کے سیلاب متاثرہ علاقوں میں اسی محترمہ مریم نواز شریف کے ساتھ انہی کی گاڑی میں انہی کی کشتی میں بیٹھ کر پہنچا ہوا تھا۔ اسے کہتے ہیں یو ٹرن۔ آپ کہتے ہیں عمران خان یو ٹرن لیتا ہے، لیکن آپ دیکھ رہے ہیں کہ وزیر اعلیٰ پنجاب محترمہ مریم نواز شریف نے عبدالعلیم خان کے حوالے سے یو ٹرن لیتے ہوئے اپنے سابقہ تمام بیانات کو پس پش ڈال دیا ہے، اور یہ وہی کھیل ہے ناظرین جو آصف علی زرداری کے حوالے سے پہلے شہباز شریف نے بیانات دیے کہ میں اس سے لاڑکانہ کی گلیوں میں گھسیٹوں گا، لیکن پھر اسی کو سلام پیش کیا جا رہا تھا، اسی کو ایوارڈ دیے جا رہے تھے، اسی کو صدر پاکستان بنوایا جا رہا تھا۔ گلیوں میں گھسیٹنے کے جو نام نہاد دعوے تھے وہ دھرے کے دھرے رہ گئے۔ اب وہی علیم خان جو پہلے قبضہ گروپ تھا وہ آج محترمہ مریم نواز شریف کے ساتھ ساتھ وزٹ کر رہا تھا سیلاب متاثرہ علاقوں کا۔ یہ قبضہ گروپ ڈان، حتیٰ کہ یہاں تک کہ یہ قبضہ گروپ ڈان عبدالعلیم خان جو آج کل استحکام پاکستان پارٹی ہے، حالانکہ وہ عدم استحکام پاکستان کا سارا ان کا سیاسی کردار ہے، اور وہ آج مریم نواز کی کشتی میں بھی سوار تھا۔ آج مریم نواز کی صوبائی حکومت نے اس قبضہ گروپ ڈان کی جو پارک ویو سوسائٹی ہے اس کو بچانے کے لیے شاہدرہ اور شرک پور کے ہزاروں غریب عوام کو ڈبو دیا ہے، اور پچھلے 4-5 روز سے ان علاقوں میں قیامت برپا ہے۔ اور یہ قیامت کس نے برپا کی ہے؟ یہ عبدالعلیم خان کے ذاتی ملازمین نے، ان کی سوسائٹی کے لوگوں نے، اور پنجاب پولیس نے، اور جو پنجاب کے مختلف محکمے ہیں ان سب کی ملی بھگت سے برپا کی گئی ہے۔ غریبوں کو ڈبویا گیا ہے، لیکن محترمہ مریم نواز شریف کو یہ بات یاد رکھنی چاہیے کہ نون لیگ پر جب کبھی برا وقت آیا یا اس کی جب کبھی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ انبن ہوئی تو سب سے پہلے نون لیگ کی کشتی سے نیچے اترنے کے لیے عبدالعلیم خان ہی چھلانگ لگائے گا۔ یہ عبدالعلیم خان کی تاریخ ہے، یہ کاف لیگ میں بھی رہا، یہ پی ٹی آئی میں بھی رہا، اور یہ اس وقت اتحادی ہے نون لیگ کا، لیکن سب سے پہلے چھوڑنے والوں میں عبدالعلیم خان کا نام ہوتا ہے۔ اس دوران ناظرین آپ کو سوشل میڈیا پر متاثرہ خواتین کی چیخ و پکار بھی سنائی دی ہوگی حالیہ چند روز کے دوران کہ ہمارے علاقے میں کبھی سیلابی پانی نہیں آیا تھا، لیکن اس بار علیم خان نے اپنی پارک ویو سوسائٹی کو بچانے کے لیے ہماری زمینوں اور گھروں کی طرف سیلاب کا رخ موڑنے کے لیے بند توڑوا دیے، لیکن چونکہ علیم خان کی اپنی جو ہاؤسنگ سوسائٹی ہے وہ دریائے راوی کے بیڈ کے اندر قبضے کی زمینوں پر بنائی گئی ہے،
اس لیے اسے بچانے کے لیے بنایا گیا جو بند تھا، جو رات گئے تک اسے مضبوط کرتے رہے عبدالعظیم خان کے لوگ اور پنجاب حکومت کے لوگ، وہ رات 1 بجے پھر ٹوٹ گیا اور سیلاب نے اسے خود توڑ دیا۔ اور جب آدھی رات کو یہ بند ٹوٹا تو پھر ریسکیو والے بھاگ دوڑ کر لوگوں کو سول جو کارکیو سوسائٹی ہے اس سے نکالتے رہے۔ اب ناظرین ایک اور بات بڑی مشہور ہو گئی ہے، وہ کہتے ہیں کہ جناب عوام تو پتہ نہیں عمران خان کے کہنے پر کب نکلتی ہے ان قبضہ گروپوں کے خلاف، لیکن راوی عمران خان کے کہنے پر باہر نکل آیا ہے اور اس نے اب قبضہ کی گئی اپنی زمین پر واپسی اختیار کر لی ہے اور اسے اپنے کنٹرول میں لے لیا ہے۔ مریم نواز ناظرین جھولے جھولتی رہیں کشتی میں، اور دوسری کشتی میں اپنے ہی لوگ بٹھا کر انہیں دیکھ کر پھر وہ ہاتھ ہلاتی رہیں، گویا جلسے میں شرکت کے لیے آئی ہوئی تھیں۔ راوی پل پر بھی لوگوں کو دیکھ کر یوں ہاتھ ہلایا اور یوں ظاہر کیا کہ جو عوام ہیں وہ ان کے استقبال کے لیے آئے ہوئے ہیں۔ ایک طرف جو سیلاب متاثرین ہیں ان کی جانوں پر بنی ہوئی ہے، ان کا مال مویشی سامان دریا میں سیلاب میں بہہ گیا ہے، اور یہ انہیں دیکھ کر ہاتھ اس طرح ہلا رہی ہیں مسکرا مسکرا کر۔ افسوسناک صورتحال تھی ناظرین سیالکوٹ میں محترمہ مریم نواز کے دورے کے دوران جو قیامت ٹوٹی، اس کا ذکر سب سے سنسنی خیز ہے۔ سیالکوٹ پورا ڈوب گیا تھا، ڈوبا ہوا تھا، لیکن مریم نواز شریف صاحبہ کے جو میڈیا سیل نے شہر کی چند اونچی اونچی سڑکوں کی ویڈیوز بنا کر شیئر کر دی کہ سیالکوٹ سے پانی اتر گیا ہے اور 1 دن میں پانی نکالنے کا دعویٰ کیا گیا۔ سب سے بڑا ظلم اور زیادتی ناظرین یہ کی گئی کہ مریم نواز کے سیالکوٹ کے دورے پر کئی کلومیٹر تک چاروں اطراف بازار اور دکانیں بند کروا دیے گئے، اور سیلاب متاثرین کو، جو حقیقی سیلاب متاثرین تھے، ان کو یہاں سے نکال دیا گیا۔ اصل متاثرین کی بجائے ایسے لوگوں کو بٹھا کر وہاں ان سے ملاقات کی گئی، اور ایسے جعلی سیلاب متاثرین کو محترمہ مریم نواز شریف نے، جو خواتین تھیں، ان کو گلے لگا کر دلاسا دیا۔ اور لیکن پرابلم کیا ہے، ان کو اصل سیلاب متاثرین کو قریب کیوں نہیں آنے دے رہے، ان کو کیوں اصل جو متاثرہ جگہ ہے وہاں سے کیوں بھگا دیا جاتا ہے پولیس کے ذریعے؟ اس کی وجہ سے کوئی سیکیورٹی پرابلم ہے، سیکیورٹی ایشو ہے، یا کوئی اور خوف ہے، اس کی ابھی تک سمجھ نہیں آ رہی۔ عوام چونکہ احتجاج کر رہے ہیں اور ایسی ان گنت ویڈیوز نے دھوم مچا رکھی ہے ہر طرف، لیکن یہ جو ویڈیوز ہیں آپ خود دیکھیں جا کر سوشل میڈیا پر، تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ جو اصل ٹیمپریچر ہے، جو اصل لوگوں کا رد عمل ہے وہ کیا ہے۔ اس رد عمل سے گھبرائی ہوئی ہیں کہ اچانک غیر متوقع طور پر جو اصل سیلاب متاثرین ہیں وہ کہیں عمران خان زندہ باد کا نعرہ نہ لگانا شروع کرتے ہیں، یا محترمہ مریم کے خلاف نہ بول پڑیں، یا اس کو شکایت نہ کریں عبدالعلیم خان کی اور ان جیسے دوسرے لوگوں کی جنہوں نے انہیں ڈبونے میں اہم کردار ادا کیا ہے۔ ناظرین یہ سب کچھ اس لیے کیا جا رہا ہے کہ ٹک ٹاکر وزیر اعلیٰ کے دورے کے دوران حکومت سے ناراض عوام ان کے خلاف کہیں نعرہ بازی کر کے رنگ میں بھنگ نہ ڈال دیں۔ اتنے خوف زدہ ہیں ہمارے یہ حکمران اپنے ہی عوام سے۔ انتہا یہ کی گئی ہے کہ پولیس نے سیالکوٹ میں ڈنڈے سوٹے مار مار کر دکانداروں کی دکانیں بند کروائیں، اور پورا علاقہ خالی کروانے کے لیے پولیس گردی کی انتہا کر دی گئی، اور دکانداروں کو اتنا زیادہ سمجھ لیں کہ تشدد کا نشانہ بنایا کہ کچھ دکانداروں کو کمر پر، بازوؤں پر، کہنیوں پر زخم آ گئے، اور مقصد یہ تھا کہ سونجیاں ہو جڑ گڑیاں پہ بچ مرزا یار پھرے۔ پولیس کے لاٹھی چارج سے ایک دکاندار کی کمر زخمی ہو گئی، ایک کا بازو فریکچر ہو گیا، ٹوٹ گیا، ڈنڈا لگنے سے اس کی ہڈی ٹوٹ گئی، کسی کو ٹانگ پر چوٹ آئی، کسی کے سر پر ڈنڈا مارا گیا۔ تو یہ افسوسناک صورتحال ہے کہ ایک آدمی کا بازو ٹھیک ٹھاک، ہڈی ٹوٹ کر فریکچر ہو گیا، بازو ٹوٹ گیا، اور ڈنڈا لگنے سے کئی لوگوں کو زخم بھی آئے۔ لیکن ایشو یہ ہے کہ یہ لوگ اس بات پر احتجاج کر رہے تھے کہ بھئی مریم نواز شریف نے تو یہاں سے کئی کلومیٹر دور وزٹ رکھا ہے، اور وہ آئی بھی ہیلی کاپٹر کے ذریعے ہیں، انہیں ہم سے کیا خطرہ ہو سکتا ہے، آپ ہماری دکانیں کیوں بند کروا رہے ہیں؟ ان کا قصور صرف یہ تھا کہ ان کی دکانیں اس علاقے میں تھی جہاں مریم نواز کا وزٹ تھا، وزیر اعلیٰ پنجاب کا۔
नाज़रीन, ज़बरदस्ती अगर आप किसी का रोज़गार बंद करवाएंगे वो रद्द-ए-अमल तो देगा। ऐसा ही इन दुकानदारों ने किया। उनका कहना था कि मुहतरमा मरियम नवाज शरीफ ने अगर हेलीकॉप्टर पर ही आना था तो फिर इस पूरे एरिए के और उस रूट की दुकानें क्यों बंद करवाई गईं जो उनके रास्ते में आती थी। ये नाज़रीन बहुत आज की अफसोसनाक सूरत हाल के हवाले से हमने वीडियो आपके साथ शेयर करना थी। अब्दुल अलीम खान किस तरीके से इमरान खान का जो गद्दार था वो किस तरीके से आज बेनकाब हो चुका है कि वो कब्जा ग्रुप है। उसने दरिया के बेड की ज़मीन वहाँ पर बड़ी अच्छी सी सड़कें बनाकर 8-8 10-10 लाख रुपए मरला के हिसाब से बेची, जो उसने कोड़ियों के मोल वहाँ से खरीदी थी। ये वो जरी ज़मीनें थी जहाँ पर जो काश्तकार है वो सब्जियां बेचकर लाहौर को सप्लाई करते थे। ये फूड बास्केट थी लाहौर की, लेकिन इस पर कब्जा करके और वहाँ प्लाट बनाकर उसको पूरी जो फूड बास्केट है वो वहाँ से गायब कर दी गई। और अब चूंकि दूर दराज से सब्जी आती है लाहौर में और जो डीजल है जिस पर यानी उसकी ट्रांसपोर्टेशन होती है उसके रेट्स बहुत ज़्यादा बढ़ गए हैं, इसलिए अब हर सब्जी लोगों को महंगी मिलती है। जो किसी ज़माने में 50 रुपए 70 रुपए 80 रुपए या 100 रुपए किलो सब्जी मिलती थी मुख्तलिफ महंगे और सस्ते ज़माने में, वो 50 और 100 रुपए फी किलो वाली सब्जी अब 150-200 रुपए किलो मिल रही है। उसकी वजह यह है कि अलीम खान जैसे कब्जा ग्रुपों ने, सिर्फ अकेला अलीम खान नहीं है, 8-10 और भी अलीम खान हैं जो कब्जा ग्रुप हैं, उन्होंने रावी के बेड की और उसके अतराफ की जो जरी ज़मीन थी, जो कानून के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के मुताबिक जिसको ग्रे नहीं किया जा सकता था क्योंकि वो दरिया का बेड है और कभी भी सैलाब आए अगर आप दरिया का बेड रास्ता ब्लॉक कर देंगे तो फिर जो सैलाब है वो आबादियों को, शरकपुर शरीफ को तबाह किया गया है नाज़रीन ख़ास तौर पर, और शाहदरा के जो मज़ाफ़ात हैं वहाँ तबाही मचाई गई है। क्या अलीम खान और नून लीग फिर अगले आम इंतखाबात में शरकपुर शरीफ और शाहदरा के अवाम का सामना कर सकेंगे, या शर्मसार होकर वहाँ भी फिर जब जलसा करने जाया करेंगे तो वहाँ भी बाहर से ले जाकर सामीन बिठाएंगे और असल लोगों को डंडे मारकर बाहर भगा देंगे। इस हवाले से आप अपनी राय ज़रूर दीजिएगा। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।